مان فقد به فؤادك. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك شاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله عز وجل في شان حبيبي: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا نبي الله يا حبيب الله. صاحب صدر گرامی قدر، ملک کے کونے کونے سے تشریف فرما ارباب علم، علماء کرام، مشائخ عظام میرے سامنے تشریف فرما، میرے بھائیوں، دوستوں اور عزیزوں، حضرت شیخ المشائخ پیر طریقت حضرت قبلہ پیر عبد الخالق قادری دامت برکاتہم اللہ علیہ، زیب سجادہ خانقاہ عالیہ قادریہ بھرچونی شریف انتہائی مبارک بادی کے مستحق ہیں، جنہوں نے ارباب علم و دانش کجم میں غفیر یہاں ملاقات کے لیے، زیارتوں کے لیے جمع فرمایا خانقاہ عالیہ بھرچونی شریف میں.